الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے ایک بھائی صاحب کا یہ سوال ہے کہ دودھ پیتے بچے کا پیشاب پاک ہے یا ناپاک؟ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ دودھ پیتے بچوں کا پیشاب پاک ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے. انسان کا پیشاب مطلقاً ناپاک ہے، خواہ دودھ پیتے بچے دودھ پیتے بچوں کا ہو یا بڑوں کا. فتوی رضویہ جلد دوم صفحہ نمبر 146 پر یہ مسئلہ موجود ہے. عزیزان ملت اسلامیہ، آپ اس ویڈیو کو سباب جاریہ کے لیے شیئر کریں، لائک کریں. السلام علیکم.